बुलेटिन का आगाज कर सबसे पहले आपको बताएं कि बिजली के बिल आम आवाम के लिए बॉम्ब बन गए। हुकूमत ने फिक्स चार्जेस का नया जाल बिछा दिया। 100 से 600 यूनिट तक सब निशाने पर, प्रोटेक्टेड हो या नॉन प्रोटेक्टेड, बिजली के नए रेट्स ने सबको हिला कर रख दिया। माहाना 100 यूनिट तक के प्रोटेक्टेड घरेलू सार्फिन पर 200 रुपये फिक्स चार्जेस लगेंगे, जबकि 200 यूनिट तक 300 रुपये, 300 यूनिट तक 350 रुपये फिक्स चार्जेस आयद किए जाएंगे। माहाना 600 यूनिट इस्तेमाल पर फिक्स चार्जेस 675 रुपये हो जाएंगे। बिजली सार्फिन पर इजाफी बोझ डाल दिया गया। पहली बार माहाना 300 यूनिट तक के घरेलू सार्फिन पर फिक्स चार्जेस लगाने की मंजूरी दे दी गई। नेपरा की प्रोटेक्टेड और नॉन प्रोटेक्टेड घरेलू सार्फिन पर फिक्स चार्जेस की हुकूमती दरख्वास्त मंजूर कर ली गई। नेपरा ने फैसला नोटिफिकेशन के लिए वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया। माहाना 100 यूनिट तक के प्रोटेक्टेड घरेलू सार्फिन पर 200 रुपए फिक्स चार्जेस लगेंगे। 100 यूनिट तक के नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 275 रुपए माहाना फिक्स्ड चार्जेस लगेंगे। 200 यूनिट तक के प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 300 रुपए फिक्स चार्जेस होंगे। 200 यूनिट तक के नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 300 रुपए फिक्स्ड चार्जेस होंगे। 300 यूनिट तक के इस्तेमाल के नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 350 रुपए फिक्स चार्जेस लगेंगे। 400 यूनिट तक नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर फिक्स चार्जेस 200 रुपए इजाफे से 400 रुपए हो जाएंगे। माहाना 500 यूनिट के नॉन प्रोटेक्टेड सार्फिन पर 100 रुपए इजाफे से फिक्स चार्जेस 500 रुपए। 600 यूनिट इस्तेमाल पर फिक्स चार्जेस 75 रुपए इजाफे से 675 रुपए। 700 यूनिट तक पर फिक्स चार्जेस 125 रुपए कमी से 675 रुपए, जबकि 700 यूनिट से जायद फिक्स चार्जेस में 325 रुपए कमी से 675 रुपए हो जाएंगे। माहाना 301 से 400 यूनिट तक के घरेलू सार्फिन के लिए बिजली 1 रुपए 53 पैसे फी यूनिट कम होगी। 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल पर फी यूनिट में 1 रुपए 25 पैसे कमी होगी। माहाना 600 यूनिट तक के फी यूनिट पर 1 रुपए 40 पैसे। 700 यूनिट तक घरेलू सार्फिन के लिए फी यूनिट में 91 पैसे। 700 यूनिट से ज्यादा के इस्तेमाल पर 49 पैसे फी यूनिट कमी होगी। कमर्शियल सार्फिन के लिए 1 रुपए 15 पैसे फी यूनिट कमी होगी। सनती शोबे के लिए फी यूनिट बिजली 5 रुपए तक सस्ती करने की मंजूरी दे दी गई है। पावर डिवीजन ने वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद दरख्वास्त नेपरा में जमा करवाई थी। सूबे में सरमायाकारी और मुआशी सरगर्मियों में इजाफा होगा। छोटे दरमियाने कारोबारों को कर्जों तक रसाई में बेहतरी आएगी। उधर पेंशन या तनख्वाह में से इंतखाब की सहूलत खत्म करने का फैसला। दोबारा नौकरी करने वाले पेंशनर्स बारे पॉलिसी खत्म। पंजाब हुकूमत ने वफाक की तर्ज पर पुरानी पॉलिसी खत्म कर दी। सूबे में सरमायाकारी और मुआशी सरगर्मियों में इजाफा होगा। छोटे और दरमियाने कारोबारों की कर्जों तक रसाई में बेहतरी आएगी। नए कारोबारी मौके पैदा होने में मदद मिलेगी। वजीर आला पंजाब के तरजीही फाइनेंसिंग प्रोग्राम्स की तौसी के लिए बड़ा माली इक़दाम। बैंक ऑफ पंजाब में 3 अरब रुपए की इक्विटी इंजेक्ट करने का फैसला हो गया। बैंक ऑफ पंजाब की कैपिटल स्ट्रेंथ बेहतर बनाने के लिए 3 अरब रुपए की सरमायाकारी हो सकेगी। री एम्प्लॉयमेंट पर पेंशन से मुतालिक सूबाई तरीक़ाकार अब मुअस्सर नहीं रहेगा। रिटायरमेंट के बाद दोबारा नौकरी करने वाले पेंशनर से मुतालिक पॉलिसी खत्म कर दी गई। अब पेंशन या तनख्वाह में से इंतखाब की सहूलत नहीं होगी। पंजाब हुकूमत ने विफाकी हुकूमत की तर्ज पर पुरानी पॉलिसी खत्म कर दी। विफाकी नोटिफिकेशन वापस, पंजाब ने भी अपना मरासला मंसूख कर दिया। इससे कबल पॉलिसी में रिटायर्ड होने वाले पेंशनर्स को तनख्वाह भी मिलती थी। एलडीए में कमर्शियल जायदादों के मालिकान को केस मंजूरी के फाइनेंशियल साल के तहत फीस अदायगी की सहूलत होगी। मालिकान को 22.5% अदा करके केस को रेगुलर तौर पर मंजूर कर दिया जाएगा। जायदाद के मालिकान को वन टाइम एमनेस्टी देने की मंजूरी दे दी गई। काबीना की मंजूरी के बाद कानून में तरमीम करके रिलीफ देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। इससे कबल नादहिंदगान मालिकान को डिफॉल्ट के बाद नए माली साल का रेट लगाया जाता था। और यहाँ आपको बताएं, पुलिस में एहतसाब व इस्लाहात के लिए मरियम का इंसाफ प्रोजेक्ट लॉन्च। नाकिस तफ्तीश और मुकदमात में ताख़ीर पर ज़ीरो टॉलरेंस। शहरियों से बदसलूकी की एहलकारों के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मैकेनिज्म तैयार किया गया। तमाम ऑपरेशंस की वीडियोस रिकॉर्डिंग लाजमी, शफाफियत यकीनी बनाने का फैसला किया गया है। पुलिस अफसरान की जवाबदही के लिए नया सख्त एहतसाबी निजाम तश्कील दिया जाएगा। पंजाब पुलिस में एहतसाब का बड़ा ऑपरेशन होगा। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने इंसाफ प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया। 58,000 से जायद शिकायत के बाद पुलिस निजाम में हंगामी इस्लाहात का फैसला किया गया है। नाकिस तफ्तीश और मुकदमात में ताखीर पर जीरो टॉलरेंस पॉलिसी नाफिज की गई है। शहरियों से बदसलूकी करने वाले अहलकारों के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मैकेनिज्म तैयार किया जाएगा। तमाम ऑपरेशंस की वीडियो रिकॉर्डिंग लाजमी होगी। गिरफ्तारी और छापों के SOPs दोबारा तैयार। इख्तियारात का गलत इस्तेमाल रोका जाएगा। शिकायत के फौरी अजाले के लिए गजेटेड ऑफिसर बराह रास्त जिम्मेदार होगा। 2 साला रिकॉर्ड की छानबीन, कारकर्दगी की बुनियाद पर कार्रवाई होगी।
اب یہاں پر آپ کو بتائیں گریڈ الائنس پنجاب کا سول سیکریٹریٹ کے باہر احتجاج تیسرے روز میں داخل. الائنس میں محکمہ تعلیم پنجاب کے اساتذہ اور دیگر سرکاری ملازمین بھی شامل ہیں. احتجاجی مظاہرے میں پنجاب بھر کی خواتین اساتذہ بھی شامل ہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں آفاق نذیر سے. جی آفاق بتائیے گا. بالکل جی، گرینڈ الائنس پنجاب جن میں محکمہ تعلیم پنجاب کے اساتذہ اور دیگر جو سرکاری ملازمین ہیں وہ شامل ہیں، ان کی جانب سے سیکریٹریٹ چوک میں جو دیا جانے والا دھرنا ہے وہ تیسرے روز میں داخل ہونے کو ہے. تاحال ان کے مطالبات ابھی تک منظور نہیں ہو سکے. مرد و خواتین اساتذہ کی جو بڑی تعداد ہے وہ اس وقت سڑکوں کے اوپر موجود ہے. خواتین اساتذہ سے بات کریں گے. میڈم بتائیے گا ایسی کیا مجبوری ہے کہ ابھی تک جو ہے وہ آپ لوگ جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر موجود ہیں؟ جمیلہ ممتاز چیمہ، اکبر عباس کمبو، گروپ پی ٹی جو، رحیم یار خان، میں آپ سے مخاطب ہوں. ہمارے جو اتحاد وہ ہمارا جو کیا کہیں گے آپ، کیا کہیں گے؟ سر ہمارے جو جائز مطالبات ہیں جو کہ جس میں ڈیسپریٹی الاؤنس اور لیو انکیشمنٹ 17 رول اور اس کے یعنی کہ اور ہمارے ایوز کی مستقلی، یہ سب سے ہمارے مین پوائنٹس ہیں. اور سر ابھی تک ہمارے کوئی بھی جائز مطالبات سننے کے لیے سر یہاں پر کوئی بندہ موجود نہیں ہے اور ہم تیسرے روز سے لاہور کی سڑکوں پر ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. اور جمہوری حکومت میں اس طرح کا رویہ انسانی رویے کے یہ بالکل خلاف ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہمیں ہماری بات سنے اور ہمارے جائز مطالبات ہیں وہ آ کر ہمارے سنیں. بالکل جی، 12:15 سے زیادہ کا ٹائم ہو چکا ہے اور ابھی تک ان کے جو مطالبات ہیں وہ منظور نہیں ہو سکے. مجھے یہ بتائیے گا کہ حکومت سے جو ہے وہ آپ کی طرف سے کون کون بات کر رہا ہے؟ ابھی تک کیا پیش رفت ہے؟ کوئی مذاکرات کامیاب ہونے کا امکان نظر آ رہا ہے آپ کو؟ جی ہمیں 100% یقین ہے کہ مطالبات جو ہے ہر صورت کے اندر پورے ہوں گے. ہم یہ دھرنا اپنی آواز جو ہے وزیر اعلیٰ صاحبہ تک پہنچانے کے لیے یہاں پہ موجود ہیں. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ کوآرڈینیشن کر رہی ہے. اس حوالے سے جو 3 وفاقی وزراء تھے جن کے ساتھ ہمارا تحریری ایگریمنٹ ہوا تھا، اسلام آباد میں رانا ثناء اللہ، ڈاکٹر طارق فضل چودھری، علی پرویز ملک صاحب، ان کے ساتھ بھی ہم رابطے میں. اور انشاءاللہ تعالی جب تک ہمارے یہ مطالبات پورے نہیں ہوتے، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ دھرنا تیسرے روز میں جاری ہے، یہاں پہ 3 مہینے بھی ہو جائیں گے تو جو ایک وعدہ کیا تھا محترمہ نے ہمارے سے، ہم ان تک اپنی آواز پہنچانے ہیں. بالکل جی، مظاہرین پر امید ہیں. جی آفاق، بہت شکریہ آپ کا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے رواں سال سپورٹ سٹی کی تعمیر شروع کرنے کا اعلان کر دیا. کھیلتا پنجاب پنک گیمز کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مریم نواز نے صوبہ بھر سے آئے کھلاڑیوں کے لیے انعامی رقم کے علاوہ 2 کروڑ روپے کی رقم تقسیم کرنے کا اعلان کر دیا. کھیلتا پنجاب پنک گیمز کی افتتاحی تقریب پنجاب اسٹیڈیم میں ہوئی، جس میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. مریم نواز نے اسٹیڈیم کا چکر لگایا اور کھلاڑیوں سے ملاقات کی. افتتاحی تقریب میں سینئر وزیر مریم اورنگزیب، وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر سمیت دیگر وزراء اور شخصیات بھی شریک ہوئیں. افتتاحی تقریب کا آغاز مارچ پاسٹ سے ہوا، جس میں تمام ڈویژنز کی ٹیموں نے حصہ لیا. مارچ پاسٹ کی قیادت اولمپئن فائقہ ریاض نے کی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خواتین تمام شعبہ زندگی میں مردوں کے شانہ بشانہ کام کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں. پنجاب کی ہر بچی اپنے خواب پورے کرے گی. 3000 سے زیادہ جو یہ چیمپئنز میرے سامنے بیٹھی ہیں، یہ جو 3000 سے زیادہ پارٹیسپنٹس ہیں پنک گیمز کی، جو ہر ڈویژن، ہر تحصیل، ہر ڈسٹرکٹ سے پنجاب کے جیت کے یہاں پر آئی ہیں. فیصل، آپ کی ذمہ داری ہے کہ ان کی سیفٹی کا، ان کے آرام کا، ان کی ویل بینگ کا، ان کے کھانے پینے کا، ان کی پوری ذمہ داری آپ پہ. کسی کو بھی کوئی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. اگر آپ کو کوئی یہ کہے کہ خواتین کا کام گھر سے باہر نکلنا نہیں ہے، خواتین کا کام گھر میں رہ کے جو چولہا جلانا ہے، کپڑے دھونا ہے، صفائی کرنا ہے، اس پہ کان مت دھرنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو خواتین ہیں وہ گھر کا کام بھی کرتی ہیں اور وہ باہر سے بھی جیت کے آتی ہیں. افتتاحی تقریب کے موقع پر میوزیکل پروگرام کا بھی انعقاد کیا گیا، جس میں فوک گلوکار عارف لوہار نے اپنی آواز کا جادو جگایا. صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے انڈومنٹ فنڈ کو بڑھانے سمیت کھلاڑیوں کے لیے خصوصی ہیلتھ کارڈ جاری کرنے کی درخواست کی. پنک گیمز 15 فروری تک جاری رہیں گی، جس میں صوبے بھر سے 3400 خواتین کھلاڑی 20 کھیلوں میں حصہ لیں گی. کیمرامین ناصر مسعود کے ہمراہ رانا آزر نور، سٹی 42. کینال روڈ ایک بار پھر روشنیوں سے جگمگا اٹھی. کینال روڈ پر آرٹیفیشل لائٹس نے شہر کی خوبصورتی میں اضافہ کر دیا ہے.
اینیمیٹڈ کریکٹرز، رنگین بارڈرز، 3D اسٹرکچرز کی خوبصورت سجاوٹ. تفصیلات جانتے ہیں توقیر اکرم سے. جی توقیر بتائیے گا. شہر لاہور کی کینال روڈ جو کہ تاریخی حیثیت کے اعتبار سے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور وہیں پر جو اس کے اوپر انتظامیہ نے اس کی تاریخی حیثیت کو برقرار رکھنے کے لیے جو تعزین و آرائش کا کام کیا ہے وہ شہریوں کے لیے توجہ کا مرکز بن گیا ہے. اور اس وقت کینال روڈ پر جب آپ چڑھتے ہیں مال روڈ سے تو آپ کو یہاں سے جو نظارے دیکھنے کو ملتے ہیں، درختوں کے اوپر برقی کمکموں جو لگائے گئے ہیں، لائٹس لگائی گئی ہیں، جو ڈیکوریشن کی گئی ہے، کینال کے اوپر آرٹیفیشل ڈکس بنائی گئی ہیں، ورلڈ میپ بنایا گیا ہے آرٹیفیشل، اس کے بیچ میں جو گرین لائٹس ہیں وہ بہت زیادہ توجہ اپنی طرف کھینچتی ہے. اس کے علاوہ بہت سارے ایسے آرکیٹیکچر جو گیسچر بنائے گئے ہیں جو بہت ہی نہ صرف خوبصورت ہیں بلکہ شہریوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں. اور شہریوں کا خصوصاً کہنا ہے کہ کینال روڈ پر جب ہم چڑھتے ہیں تو اطراف میں اس طرح کی خوبصورت لائٹنگ اور اتنی خوبصورت ڈیکوریشن جو ہے وہ سفر کو بھی بہت زیادہ خوبصورت بنا دیتی ہے، اور انتظامیہ کے اس اقدام کو بھی شہری بھرپور سراہتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. چیف منسٹر چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام پر جائزہ اجلاس ہوا. وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی. مریض بچوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات، آئندہ اہداف پر تفصیلی بریفنگ دی گئی. وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت چیف منسٹر چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کا جائزہ اجلاس ہوا. بریفنگ میں بتایا گیا کہ پروگرام کے تحت 10,000 سے زائد بچوں کی مفت ہارٹ سرجری ہو چکی ہے. اجلاس میں مریض بچوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات اور آئندہ اہداف، مانیٹرنگ فریم ورک، سروس ڈیلیوری اور دیگر اقدامات بارے بریفنگ دی گئی. خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ چیف منسٹر چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام میں شفافیت کو یقینی بنایا جائے اور ویٹنگ لسٹ کو کم کیا جائے. ایوانی کارکنان تحریک پاکستان مال روڈ پر 3 روزہ نظریہ پاکستان کانفرنس جاری ہے، جس کا آج دوسرا روز ہے. کانفرنس کا مرکزی موضوع افکار قائد اعظم اور قومی تعمیر و ترقی رکھا گیا ہے. کانفرنس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی. کانفرنس میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ مختلف سیشنز میں قومی نظریے، قائد اعظم محمد علی جناح کے افکار اور ملکی ترقی کے تقاضوں پر تفصیلی گفتگو کی گئی. ملک محمد احمد خان نے کہا قائد اعظم کی تعلیمات وقت کی اہم ضرورت ہیں. جناح صاحب کی جو بات تھی وہ مستقبل کی بات تھی. پاکستان کا قیام مستقبل کے لیے تھا. پاکستان کا قیام یہ لائٹ دکھاتا تھا، یہ روشنی دکھاتا تھا کہ کتنے سارے افراد مستقبل میں اپنا بندوبست کیا کریں گے. ان کی تقاریر میں آئین پاکستان کی بنیاد تھی. تقریب میں ایم پی اے رانا محمد ارشد نے پاکستان کے حالات پر روشنی ڈالی. سیکرٹری ادارہ نظریہ پاکستان ناہید عمران گل نے ادارے کی کاوشوں پر تبادلہ خیال کیا. تقریب میں پیر سید حیدر علی گیلانی، ڈاکٹر اقبال چاولہ، بریگیڈیئر ریٹائر غضنفر لطیف ڈار نے شرکت کی. مجیب الرحمان شامی، ڈاکٹر پروین خان، خالدہ جمیل، شرافت علی خان سمیت دیگر معزز شخصیات بھی شریک ہوئیں. مہمانوں کو اعزازی شیلڈ سے بھی نوازا گیا. کیمرہ مین احمد علی کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42. متحدہ عرب امارات کے زیر اہتمام سیلاب متاثرین میں امدادی سامان تقسیم کرنے کی تقریب ہوئی. پاکستان میں UAE کے سفیر سالمن زاہبی اور چیئرمین پرائم منسٹر یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان نے تقریب میں شرکت کی. متحدہ عرب امارات کے زیر اہتمام سیلاب متاثرین میں امدادی سامان تقسیم کیا گیا. تقریب کے مہمان خصوصی UAE کے سفیر سالم زابی نے 2000 فوڈ ہیمپرز، 1500 متاثرین کو جیکٹس اور کمبل فراہم کیے. چیئرمین پرائم منسٹر یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان نے بھی تقریب میں شرکت کی. UAE کے سفیر سالم زابی نے کہا کہ UAE حکومت اس سے قبل بھی سیلاب متاثرین کی مدد کرتی رہی ہے اور یہ سلسلہ آئندہ بھی جاری رکھیں گے. یہ تحائف UAE کی عوام کی جانب سے پیش کیے جا رہے ہیں. It's my pleasure. I think what we are here for is something right. It's honor for us to come to you. And inshallah, it won't be the last one. So please accept it from us, and God bless you. And please, just what we want from you is only dua and pray.
رانا مشہود احمد خان نے کہا کہ سیلاب متاثرین کی امداد پر UAE حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں. انہوں نے محفوظ بسنت جشن کے انعقاد پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کو خراج تحسین پیش کیا. رانا مشہود نے کہا پاکستان کا پہلا AI ویک منایا جا رہا ہے. نوجوانوں کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے. بند پار کے ہمارے دوست موجود ہیں, ان لوگوں نے جس طرح اس کو اپریشیٹ کیا. ہم نے خالی ہیمپرز نہیں دیے, ہم نے وہاں پر میڈیکل کیمپس لگوائے, وہاں پر ریلیف ایکٹیویٹیز کی. تو ہم تو اپنے عوام کے ساتھ ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ کام کر رہے ہوتے ہیں اور آگے بھی کرتے رہیں گے. اور خاص طور پر ہم UAE حکومت کے بہت مشکور ہیں کہ جس طرح وہ ہمارے ساتھ آ کر کھڑے ہوئے اور آج کے دن تک کھڑے ہیں, اور رمضان کے اندر بھی جو ہے وہ رمضان پیکج میں بھی ہمارے ساتھ ہیں. چیئرمین کاشف رنداوا نے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے الوفا فاؤنڈیشن کی خدمات کو سراہا. کیمرامین رانا اظہر کے ساتھ راؤ دلشاد حسین, City 42 لاہور. حجویری یونیورسٹی یورو کیمپس میں ڈپارٹمنٹ آف ٹیکسٹائل ڈیزائن کے فائنل ایئر طلباء کے تھیسس پروجیکٹس کی نمائش کی گئی. تخلیقی صلاحیتوں، جدید رجحانات اور فیشن انڈسٹری سے ہم آہنگ ڈیزائنز پیش کیے گئے جنہیں شرکاء نے خوب سراہا. حجویری یونیورسٹی یورو کیمپس میں طلبہ کے تھیسس پروجیکٹ کی نمائش ہوئی. طلبہ نے ملبوسات، جولری، بیگز اور دیگر فیشن مصنوعات پیش کیے جو ان کے فائنل ایئر تھیسس کا حصہ تھی. ملک کے نامور ماڈلز اور ڈیزائنرز نے پروجیکٹ کا تفصیلی معائنہ کیا اور نوجوان ڈیزائنرز کی محنت اور جدت کی تعریف. The students have done very detailed work. They have explored different techniques جو کہ ویسٹ میں ہم like we see in the big fashion shows. Everything is here. I am amazed کہ بچوں نے اتنا ڈیٹیلڈ ورک کیا ہوا ہے اور بہت اچھا کام ہے. I invite everyone please come and visit حجویری یونیورسٹی ٹیکسٹائل ایگزیبیشن, اور آپ دیکھیں کہ ہمارے بچے کتنے ٹیلنٹڈ ہیں, انہوں نے چیزوں کو کیسے ریسائیکل کیا ہے. نمائش میں حجویری یونیورسٹی یورو کیمپس کی فیکلٹی ممبرز بھی موجود تھے جنہوں نے طلبہ کی رہنمائی میں اہم کردار ادا کیا. طلبہ کا کہنا تھا کہ یہ ہمارا فائنل ایئر پروجیکٹ ہے جس پر ہم نے کئی ماہ تحقیق اور محنت کی ہے. کوشش کی ہے کہ اپنے ڈیزائنز میں جدت اور مارکیٹ ٹرینڈز دونوں کو مد نظر رکھیں. قطرہ قطرے ہی دریا بنتا ہے, تو یہ میری انسپریشن ہے. جس میں وقت بدلتا ہے تو میں نے اپنی پروڈکٹس ہیں وہ ٹائم یوز کی ہے. ٹیچرز کافی اچھے تھے, انہوں نے گائیڈ اچھا کیا اور اتنی مشکلوں کے ساتھ بھی ہم لوگوں نے کام اچھا کر لیا الحمدللہ. ٹیچرز نے بہت زیادہ کوآپریٹ کیا اس میں, بہت سی ڈیفیکلٹ چیزیں آ رہی تھی, انہوں نے ہمیں گائیڈ کیا کہ آپ اس طرح کر سکتی ہیں. فائنل ایئر تھیسس ڈسپلے نے نوجوان ڈیزائنرز کی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کیا اور یہ پیغام دیا کہ حجویری یونیورسٹی یورو کیمپس کا ڈپارٹمنٹ آف ٹیکسٹائل ڈیزائننگ مستقبل کے ماہرین تیار کر رہا ہے. کیمرامین خرم سندھو کے ساتھ افیا رضوان, City 42. انٹرنیشنل ڈے آف ویمن اینڈ گرلز ان سائنس منایا گیا. پاکستان میں بھی ایسی خواتین موجود ہیں جو اس میدان میں نمایاں کردار ادا کر رہی ہیں. انہی میں ایک نام مریم فاطمہ کا ہے جنہوں نے ملک میں جدید سٹیم تعلیم کے فروغ میں اہم سنگ میل عبور کیا. مریم فاطمہ کا پیشہ ورانہ سفر چیلنجز سے بھرپور رہا. محدود وسائل اور روایتی تعلیمی نظام کے باوجود انہوں نے جدید ٹیکنالوجیز کو اسکول کی سطح تک لانے کا ویژن اپنایا. مریم کا کہنا ہے کہ جب میں نے بطور خاتون AI اور روبوٹکس جیسی فیلڈز کو اپنایا تو میرا مذاق اڑایا گیا. کسی نے بھی میرے شعبے کو سنجیدہ نہیں لیا. میں جو روبوٹس بناتی ہوں میں ان کو خود ڈیزائن کرتی ہوں, خود ان کو 3D پرنٹ کرتی ہوں, ان کی ڈیزائننگ کرتی ہوں, خود ان کو کٹس بناتی ہوں. اب آپ کو پتہ ہے جب میں نے یہ پرپوز کیا, ڈپارٹمنٹس میں بھی کیا, ایون کہ پرائیویٹ سیکٹر میں بھی کیا, تو فرسٹ چیز یہ خود اسٹوڈنٹ ہے, ابھی اس نے کیا ہی اکمپلش کر لیا ہوگا, اس کو کیا ہی آتا ہوگا. تو ایک ایون کہ ون آف دا سینئر آفیسر تھے, انہوں نے مجھے کہا تھا کہ یہ امیجنری دنیا میں رہتی ہے. اگر میں یہ کہتی ہوں کہ میں روبوٹس بنا سکتی ہوں, بچے روبوٹس بنا سکتے ہیں, تو یہ ایک امیجنری ورلڈ میں رہتی ہے. بٹ میں نے یہ پروو کیا. مسلسل محنت اور تحقیق کے بعد مریم نے پاکستان کی پہلی اسٹیم لیب قائم کی جہاں 12 ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجیز متعارف کروائی گئیں. ان ٹیکنالوجیز میں روبوٹکس، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، کوڈنگ، 3D پرنٹنگ اور دیگر جدید تعلیمی ماڈلز شامل ہیں. مریم فاطمہ اس وقت وزیر اعلیٰ مریم نواز کی نیکسٹ جن اسٹیم لیبز منصوبے کی قیادت کر رہی ہیں. اس منصوبے کے تحت صوبے بھر کے سرکاری ہائی سکولز میں 6000 اسٹیم لیبز قائم کی جائیں گی. ہمارا کیونکہ ایجوکیشن سسٹم ایسا تھیوریٹیکل لرننگ زیادہ ہے, بٹ ہم چاہتے ہیں پریکٹیکل لرننگ ہے, اور یہی CM صاحبہ کا ویژن ہے. تو سیکنڈ جو میرے سپر ہیرو میں نے آپ کو بتایا منسٹر فار ایجوکیشن, انہوں نے مجھے چانس دیا. فرسٹ چیز ایز اے اسٹوڈنٹ ان کو پتہ تھا کہ یہ بچی ہے یا
उनको भी शायद लोग कहते हो कि ये क्या ही कर लेगी, बट अगेन उन्होंने मेरे पे जो ट्रस्ट किया, मैंने उसको इस तरह समझ लिया कि अगर उन्होंने मेरे पे ट्रस्ट किया देन आई हैव टू डू इट, मुझे ये करना है। तो फिर मैंने 20 डेज़ में जो बच्चों को ट्रेन किया उसका आउटपुट सब ने देखा। तो अब हमने इसकी पायलट टेस्टिंग की है, बच्चों पे भी पायलट टेस्टिंग की है, सक्सेसफुल रही है। अब सीएम साहिबा ने अनाउंस किया कि वी आर गोइंग टू डेवलप 6000 स्टीम लैब्स इन हाई स्कूल्स। इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन एंड गर्ल्स इन साइंस के मौके पर मरियम फातिमा की कामयाबियां इस बात की अक्कासी करती हैं कि खवातीन न सिर्फ साइंसी मैदान में हिस्सा ले रही हैं बल्कि क़यादत भी कर रही हैं। ये कहानी सिर्फ एक लैब के बारे में नहीं है, ये कहानी है ख्वाब देखने और उन्हें सच करने की। इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन एंड गर्ल्स इन साइंस हमें याद दिलाता है कि मुस्तकबिल की साइंसी क़यादत खवातीन के हाथों में भी है और पाकिस्तान में इस क़यादत की मजबूत मिसाल मरियम फातिमा है। कैमरामैन खुर्रम सिंधु के साथ अफिया रिजवान, लाहौर। गौतम कॉलेज के ज़ेर-ए-एहतमाम रॉयल पाम कंट्री क्लब में पाकिस्तान इंटरनेशनल कुलिनरी चैंपियनशिप का तीसरा रोज़ पाकिस्तान समेत 24 ममालिक से शेफ्स ने हिस्सा लिया। शेफ्स ने नित नए पकवानों, खानों की जदीद तरकीब और रवायती जायकों ने शायकीन को दीवाना बना दिया। रॉयल पाम में सजी पाकिस्तान इंटरनेशनल कुलिनरी चैंपियनशिप 2026 का तीसरा रोज, हर सू खानों की खुशबू। दुनिया के 24 ममालिक के शेफ्स ने चटखारों का तूफान बर्पा कर दिया। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने दौरा किया और गौतम इंतजामिया की खिदमत को सराहा। आपने जो ये अदारा गौतम इसकी बुनियाद रखी है, मैं यकीन से कह सकता हूँ कि आने वाले चंद सालों में ये तनावर दरख्त बन के बच्चों के सर पर एक साया करेगा। शिरकत करने वाले शेफ्स ने 4 रोजा चैंपियनशिप को यादगार और शानदार इवेंट करार दिया। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, हर साल आते हैं हम, पिछले साल भी आए थे और इस दफा भी आए हैं हम। हमेशा टफ होता है, हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस मिलता है। इस इवेंट से ये होता है कि जो लोग जो शेफ है सारे, मतलब वो अपना हुनर दिखा सकते हैं, बता सकते हैं कि हम लोग बहुत अच्छा खाना बनाते हैं। उनकी टेस्टिंग ऑल ओवर द वर्ल्ड से जज आके टेस्ट करते हैं, सो इट्स सो गुड। सीखा बहुत कुछ है, एक डिसिप्लिन सीखा है इसमें और काम को स्पीड से हैंडल, प्रेशर हैंडल करना सीख रहे हैं हम। यहाँ पे इंटरनेशनल शेफ्स हमें देखने को मिले हैं, उनकी टेक्निक्स हमें पता चली हैं और हमें पता चला कि कितना ज़्यादा ये मुश्किल एक कंपटीशन हो सकता है और इसमें कम्पीट करना एक बहुत बड़ा ऑनर है। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने तालिबात को मेडल्स और तारीफी असनाद से नवाजा। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा तौकीर अकरम, सिटी 42। पाकिस्तान इंटरनेशनल कुलिनरी चैंपियनशिप का 8वां एडिशनल रॉयल पाम गोल्फ एंड कंट्री क्लब में सजाया गया। 4 रोज़ा आलमी इवेंट में दुनिया भर से आए शेफ्स ने मुख्तलिफ कैटेगरीज में अपनी महारत के जौहर दिखाए। 4 रोजा बैनुल-अक़वामी मुकाबले में मुख्तलिफ ममालिक के नुमाइंदा कुलिनरी टीमों और पाकिस्तान भर से प्रोफेशनल शेफ्स ने अपनी महारत और तख्लीकी सलाहियतों का अमली मुजाहिरा किया। जदीद अंदाजे पेशकश, नित नए जायके और बैनुल-अक़वामी मियार के डिशेज ने हाजरीन को मुतासिर किया। IG जेल मियां फरूक नजीर ने भी शिरकत की और शुरका की सलाहियतों को सराहा। अगर इस तरह की स्किल, इस तरह का आर्ट और हुनर, वोकेशनल स्किल आप सीखेंगे तो मैं नहीं समझता कि ये बेरोज़गारी और इस तरह के जो इश्यूज़ हैं ये बाकी रह जाएंगे। यहाँ पे ऐसे ऐसे बच्चे हैं, बल्कि 100% मैं तो समझता हूँ कि जो सर्टिफाइड हों इस इदारे के, उनको दुनिया में कहीं जाके ना सिफारिश की ज़रूरत है, ना किसी किस्म को उनको रेफरेंस की ज़रूरत है। उनकी कारकर्दगी जो है वही उनका रेफरेंस है। CEO कोथम अहमद शफीक का कहना था कि ये पाकिस्तान का असल मुस्बत चेहरा है, जहाँ नौजवानों के अंदर बेपनाह हुनर मौजूद है। पाकिस्तान का वो हिस्सा, वो फेस दिखाएं जो असल फेस है। ये खूबसूरत लोगों का खूबसूरत मुल्क है। पाकिस्तान की टूरिज्म इकोनॉमी के लिए ये इवेंट बहुत ज़रूरी है और इस तरह के इवेंट पूरा साल होने चाहिए। साबिक DIG FIA चौधरी गालिब बंदेशा का कहना था कि पाकिस्तान इंटरनेशनल कुलिनरी चैंपियनशिप में न सिर्फ मुल्क में फूड इंडस्ट्री के फरोग का जरिया है, बल्कि नौजवान शेफ्स और तलबा के आलमी मेयार के मुकाबलों में अपनी सलाहियतें मनवाने का सुनहरी मौका भी फराहम करती है। All credit goes to this gentleman, you know. ये अगर अच्छा ऑर्गेनाइजर हो और उसमें पैशन हो तो वो, और जो पाकिस्तान का ये चेहरा ये दुनिया को दिखा रहे हैं, इट इज कमेंडेबल। चैंपियनशिप के लाइव कुकिंग मुकाबले खसूसी तवज्जो का मरकज रहे, जहां शुरका ने मुकर्रर वक्त में बेहतरीन डिशेस तैयार करके जजेस को मुतासिर करने की कोशिश की। शानदार कारकर्दगी दिखाने वाले शेफ्स को शील्ड्स और एजाज़ात से नवाजा गया। कैमरामैन अंजुम शहजाद के हमरा फरीहा बतूल, सिटी 42।
तीन रोज़ा पाकिस्तान सुंदर इंडस्ट्रियल एक्सपो 2026 सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत पंजाब चौधरी शाफे हुसैन और चेयरमैन पेडमिक जावेद इकबाल ने एक्सपो का इफ्तिताह किया। एक्सपो में 500 से ज़ायद सनअतों ने स्टॉल्स लगाए हैं। बिजनेस टू बिजनेस मुलाकातें, सेमिनार्स और तकनीकी सेशंस का इनेकाद किया गया। तीन रोज़ा पाकिस्तान सुंदर इंडस्ट्रियल एक्सपो 2026 की इफ्तिताही तकरीब हुई। वज़ीर सनअत व तिजारत पंजाब चौधरी शाफे हुसैन और चेयरमैन पेडमिक जावेद इकबाल ने एक्सपो का इफ्तिताह किया। चौधरी शाफे हुसैन ने पाकिस्तान सुंदर इंडस्ट्रियल एक्सपो की अहमियत पर रोशनी डाली। कहते हैं ये प्लेटफॉर्म सनअतकारों, सरमायाकारों, कारोबारी माहिरीन और एंटरप्रेन्योर्स की ज़रूरत बन चुका है। यहाँ पर मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ हैं, ट्रेडर्स हैं और आपको यहाँ पर आके बड़े अच्छे बिजनेस आइडियाज़ भी मिल सकते हैं, बड़े अच्छे कनेक्शंस आपको मिल सकते हैं इस एक्सपो में आके। और तकरीबन 450 से ज़्यादा जो है यहाँ पर स्टॉल्स हैं। चेयरमैन पेडमिक जावेद इकबाल ने कहा कि ये महज एक नुमाइश नहीं, पाकिस्तान की सनती खुद-एतमादी, मुआशी अज़्म और मुस्तकबिल की सिमत का ऐलान है। इस एक्सपो को ऑर्गेनाइज कराने का जो मकसद था हमारा कि हम पूरे पाकिस्तान में आज ये मैसेज दे दें कि बिजनेस कम्युनिटी हर वक्त हर लम्हा पाकिस्तान की ग्रोथ के लिए, पंजाब की ग्रोथ के लिए, पाकिस्तान के लोगों के ग्रोथ के लिए शाना बशाना खड़ी है। एक्सपो में 500 से ज़ायद सनतों ने स्टॉल्स लगाए हैं, जिनमें प्लास्टिक, फूड प्रोसेसिंग, इंजीनियरिंग, कंस्ट्रक्शन, ऑटोमोबाइल्स, गारमेंट्स, टेक्सटाइल्स समेत मुख्तलिफ मसनूआत की सनतें शामिल हैं। जी, ये बिजनेस शोकेसिंग के लिए बेहतरीन चीज़ है। यहाँ का माहौल बहुत अच्छा है, लोग बहुत कोऑपरेटिव हैं, अंडरस्टैंडिंग है। बिजनेस के हवाले से बेहतरीन जगह है ये। हमें ऐसे मुख्तलिफ किस्म के मौके मिलते रहने चाहिए। सुंदर एक्सपो का कि आप देखेंगे यहाँ पे 550 फैक्ट्रीज, यहाँ पे अगर आप एक घर शुरू करें तो उसके शाम तक उसके अंदर जो चीज़ें उसमें चाहिए हैं, बिजली से लेकर ट्रांसफार्मर से लेकर फर्नीचर, खाने पीने का सामान, जो कुछ भी यहाँ पे वो यहाँ पे बनता है और यहाँ पे वो घर पूरा मुकम्मल हो गया है। एक्सपो के दौरान बिजनेस टू बिजनेस मुलाकातें, सेमिनार्स और तकनीकी सेशंस भी मुनक्किद किए जा रहे हैं। कैमरामैन मकसूद भट्ट और जामिन अब्बास के हमरा तलहा अशरफ भुट्टा, सिटी 42। मुशीर प्राइम मिनिस्टर पब्लिक अफेयर्स यूनिट इमरान अली गुराया से GCU के वफ़द ने मुलाकात की है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका की आलमी कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए मुंतखब होने वाले तालिब इल्म अली रज़ा सिद्दीकी को मुबारकबाद पेश की। मुशीर बराए प्राइम मिनिस्टर पब्लिक अफेयर यूनिट इमरान अली गुराया ने यूनिवर्सिटी के होनहार तालिब इल्म अली रज़ा सिद्दीकी को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका में मुनक्किद होने वाली नौजवानों की आलमी कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की नुमाइंदगी के लिए मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी। इमरान अली गुराया का कहना था कि ऐसे बासलाहियत नौजवान पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल हैं और आलमी सतह पर मुल्क के मुस्बत तशक्कुस को उजागर करने में अहम किरदार अदा करेंगे। उन्होंने अली रज़ा सिद्दीकी के लिए नई ख्वाहिशात का इजहार किया। मेहनत कश तबके के हर दिल अजीज़ रहनुमा मरहूम गुलजार अहमद चौधरी की 15वीं बरसी की मुनासबत से मजदूर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। सियासी और समाजी शख्सियात समेत सरकारी और निजी इदारों की ट्रेड यूनियंस के ओहदेदारान और कारकुनान ने शिरकत की। मजदूर रहनुमा गुलजार अहमद चौधरी की 15वीं बरसी के मौका पर आल पाकिस्तान ट्रेड यूनियन फेडरेशन के ज़ेरे एहतमाम मजदूर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। साबका चेयरपर्सन ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान हिना जिलानी, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चौधरी मंजूर, कॉमरेड डॉक्टर तैमूर रहमान, मजदूर रहनुमा खुर्शीद अहमद, चेयरमैन आल पाकिस्तान ट्रेड यूनियन फेडरेशन मियां खालिद, सदर अनवर गुज्जर, जनरल सेक्रेटरी रुबीना जमील, नासिर गुलजार चौधरी, कॉमरेड इरफान अली और आमिर यूसुफ समेत दीगर ने शिरकत की और इजहार ख्याल किया। गुलजार अहमद चौधरी साहब हमारे लीडर थे, हमारे जनरल सेक्रेटरी थे। आज उनकी 15वीं बरसी है और इस पे हमने तजदीद अहद करते हैं कि जो गुलजार साहब ने जिस बहादराना तरीके से, जुर्रतमंदाना तरीके से रियासत के जबर का भी सामना किया और सरमायादारों के जुल्म का भी सामना किया, तो हम भी उसी का अहद करते हैं कि हम मजदूर तबके को, किसानों को, ख़वातीन को उनके हुकूक दिलवा के रहेंगे। सब यूनियन यहाँ पे मौजूद थी और आज हमने इसी अहद की तजदीद की है कि हम गुलजार चौधरी के दिखाए हुए रास्ते पे समाज में जो नाइंसाफ़ियाँ हैं, जो हुकूमतों के मजदूर दुश्मन इक़दामात हैं, उनके ख़िलाफ़ जदोजहद जारी रखेंगे। और हम ये देखते हैं कि हम हर साल जो हमारा फंक्शन होता है वो पहले की निस्बत ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड होता है। आज यहाँ पर बाएं बाजू की तंजीमें, ट्रेड यूनियंस, ऑल पाकिस्तान ट्रेड यूनियन फेडरेशन की क़यादत में मौजूद थी
جو نئی لیبر رجیم حکومت لے کر آنا چاہ رہی ہے، تمام کے تمام لوگوں نے کہا کہ ہم اس کو رد کرتے ہیں. جو نجکاری کا منصوبہ انہوں نے بنایا، جو پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن ہوئی اور آگے جو ڈسکوز کی پرائیویٹائزیشن اور بجلی کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے، ہم اس کو ٹوٹلی ریجیکٹ کرتے ہیں. گلزار احمد چودھری محنت کش طبقے کی انقلابی اور طبقاتی جدوجہد کی روشن علامت ہیں، جنہیں محنت کش طبقہ اپنے عظیم رہنما کے طور پر یاد کرتا ہے. رومیل الیاس، سٹی 42. گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین سمن آباد لاہور میں 63واں سالانہ اسپورٹس ڈے کا اہتمام کیا گیا. طالبات نے کھیلوں کے مختلف مقابلوں میں بھرپور حصہ لیا. گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین سمن آباد میں 63واں سالانہ اسپورٹس ڈے. مہمان خصوصی پروفیسر احسن مختار ملک نے طالبات کے جوش و جذبے کی تعریف کی اور اساتذہ کی محنت کو سراہا. ڈاکٹر عارفہ زرعی صاحبہ جو ہیں جو یہیں کی اسٹوڈنٹ ہیں، یہیں پہ پرنسپل ہیں، انہوں نے اس پروگرام کو آج تو 4 چاند لگا دیے. بہت زبردست پروگرام ہے اور یہ وہ انیشیٹو ہے جو کہ سی ایم صاحبہ کی انیشیٹو ہے، جو ویمن امپاورمنٹ کا ہے، کہ ہمارے بچے جن کو اسکوٹیز مل رہی ہیں، ہونر اسکالرشپ مل رہے ہیں، ان کو لیپ ٹاپس مل رہے ہیں، تاکہ یہی بچے آگے جائیں گے. کالج لیول پہ، ڈویژن لیول پہ، ڈسٹرکٹ لیول پہ جتنے بھی ڈفرینٹ کمپٹیشنز ہوتے ہیں اس میں پارٹیسپیٹ کرنے والے بچے جو ہمارے کالج کے لیے ٹرافیز جیتتے ہیں، میڈلز لے کے آتے ہیں اور کالج کے نام کو مزید روشن کرنے کا باعث بنتے ہیں، ان سب کو اس ایونٹ کے دوران ڈفرینٹ طرح کی ٹرافیز اور انعامات سے نوازا گیا ہے اور ہم نے پورے ایونٹ کو بہت بھرپور طریقے سے انجوائے کیا ہے. آج کا یہ رنگا رنگ جو تقریب تھی ہماری ڈاکٹر عارفہ جو ہماری پرنسپل ہیں ان کی زیر نگرانی جو ہے اس کا انعقاد ہوا ہے. اسپورٹس ڈے ہمارا ایک اہم ایونٹ ہے اور رنگا رنگ ہے اور بہار کی مناسبت سے یہ خوبصورت جو پروگرام ہے وہ اس کا انعقاد کیا گیا ہے جس میں بچوں نے بھرپور شرکت کی ہے. 3 ٹانگوں کی دوڑ، ڈربلنگ ریس، سٹاف ریس اور میوزیکل چیئر سمیت مختلف مقابلے ہوئے. اساتذہ اور طالبات نے کھیلوں میں بھرپور جوش و خروش کا مظاہرہ کیا. میوزک سوسائٹی کے زیر اہتمام لڈی بھی پیش کی گئی. نمایاں کارکردگی پر طالبات میں انعامات، شیلڈز اور سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے. کیمرامین محمد افتخار کے ہمراہ عثمان خادم کمبھو، سٹی 42. پاکستان اور بھارت کے بڑے مقابلے سے پہلے ہی شائقین کا جوش آسمان کو چھو گیا. مارکیٹوں میں سب جرسیوں کی دھوم مچ گئی اور ہر طرف گرین شرٹس کا راج ہے. پاکستان بھارت میچ سے پہلے مارکیٹوں میں گرین طوفان برپا ہے. کرکٹ کے میدان کے ساتھ ہی شہر کی مارکیٹس بھی سجنا شروع ہو گئی ہیں. مینز کرکٹ چیمپئن ٹرافی میں پاک بھارت ٹاکرے کے حوالے سے شائقین کا جذبہ آسمان چھو رہا ہے. میچ سے چند روز قبل ہی شائقین کرکٹ نے قومی ٹیم کی جرسیز خریدنا شروع کر دی ہیں. اس حوالے سے ان کے کیا تاثرات ہیں، آئیے انہی سے جانتے ہیں. پہلے تو ہمیں اندازہ تھا کہ شاید پاکستان اور انڈیا کا میچ نہ ہو، کیونکہ ہم تو بڑے شوق سے ہی وہ میچ دیکھتے ہیں. مین میچ ہی ہمارا وہی ہوتا ہے، ایونٹ ہی وہ ہے. تو لیکن اب ماشاءاللہ دوبارہ میچ ہو رہا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری پوری تیاری ہے. اپنے لیے بھی شرٹ اور میں بچوں کے لیے بھی شرٹ خرید رہا ہوں. ہم نے تیاری کی ہے. پہلے تو ہم پریشان ہو گئے تھے جب انڈیا پاکستان کا میچ کینسل ہو گیا تھا، تو پریشان ہوئے. جب بہت خوشی ہوئی جب انہوں نے دوبارہ کروا دیا میچ تو اچھا لگا. تو میں تو خود اسپورٹ شاپ پہ آیا ہوں اپنے بھائیوں کے لیے شرٹس لینے. میرے بیٹے ہیں ان کے لیے لینے آئے شرٹس. کرکٹ کی دنیا میں جو جانا جاتا ہے وہ انڈیا اور پاکستان کا میچ ہی جانا جاتا ہے. وہ پوری دنیا میں سمجھ لیں کہ سب چیز منجمد ہو جاتی ہے جب نام انڈیا اور پاکستان آتا ہے. تو میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں. میرے دوست، میری فیملی والے بھی، ہم میدان میں مقابلہ ابھی باقی ہے لیکن قوم کا جذبہ پہلے ہی جیت چکا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا گرین شرٹس میدان میں بھی قوم کی توقعات پر پورا اترتی ہیں یا نہیں. کیمرامین خرم سندھو کے ساتھ عفیہ رضوان، لاہور. رائزنگ گروپ آف کالجز کے زیر اہتمام سالانہ ڈنر اور قوالی نائٹ کا انعقاد کیا گیا. گروپ چیئرمین چودھری عبدالجلیل نے خصوصی شرکت کی. فتح گڑھ کیمپس میں منعقدہ تقریب میں قوالی پرفارمنس نے حاضرین کو جھومنے پر مجبور کر دیا. گروپ آف کالجز کے زیر انتظام قوالی نائٹ اور سالانہ ڈنر کا اہتمام کیا گیا. فتح گڑھ میں واقع کیمپس میں اساتذہ اور طلبہ کی بڑی تعداد شریک ہوئی. چیئرمین رائز گروپ آف کالجز چودھری عبدالجلیل نے تقریب میں خصوصی شرکت کی. قوالی نائٹ میں قوال کے پرفارمنس نے حاضرین کو جھومنے پر مجبور کر دیا. چودھری عبدالجلیل نے کہا کہ ہر سال اپنے نئے طلبہ کو خوش آمدید کہنے کے لیے اس محفل کا اہتمام کرتے ہیں. کوشش ہوتی ہے طلبہ اور اساتذہ کے درمیان تعلیم سے ہٹ کر بات چیت ہو. ہر سال جو ہے ان کی ویلکم پارٹی ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کی، اور یہ ان کے لیے ڈنر کا بھی ارینج ہوتا ہے.
जो है आपको पता है एजुकेशन के साथ जो है बच्चों को एक्स्ट्रा जो है एक्टिविटीज़ उसका भी मौका मिलना चाहिए। प्रिंसिपल राशिद रहमत का कहना था कि तालीमी माहौल से बाहर निकलकर गैर नसाबी सरगर्मियां तलबा के लिए इंतहाई जरूरी होती हैं। को करिकुलर एक्टिविटीज़ जो है ना वो अलॉन्ग विद स्टडीज दे आर क्वाइट इम्पोर्टेंट। में ये एक जो है ना वो एक समझे एक फैसिलिटी मिली है, इसको अवेल करते हैं हम स्टूडेंट्स के लिए कोई ऐसी एक्टिविटीज़ जनरेट करते हैं जिसमें जो है ना वो स्टूडेंट्स जो है स्टडीज़ के साथ साथ जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ को भी इंजॉय करें। असातिज़ा ने कहा इस तरह के इवेंट तलबा के मूड को खुशगवार बना देते हैं। हमारे लिए जो है वो स्टूडेंट्स की जो तरजीहात हैं और स्टूडेंट्स के जो एंटरटेनमेंट के मौके प्रोवाइड करना हमारे लिए अव्वलीन तरजीहात में से हमारी रही हैं। तो हम लोग इस तरह की एक्टिविटीज़ करके अपने स्टूडेंट्स को एनर्जेटिक करते हैं। ये कलेक्टिवली इस तरह की एक्टिविटीज़ करने से इनके अंदर शऊर भी पैदा होता है, इत्तेहाद भी पैदा होता है और बहुत सारी और सलाहियतें इनके अंदर आती हैं। तलबा ने इवेंट के इनेकाद पर खुशी का इजहार किया। हाल भी एक आध दफ़ा ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं और इसमें माशाल्लाह बहुत अच्छा लगता है हमें। एकेडमिक एक्टिविटीज़ के साथ कोई करिकुलर एक्टिविटीज़ हो जाती हैं तो ज़रा माइंड फ्रेश हो जाता है। बहुत इंजॉय करते हैं हम, सारा साल इसी के वेट करते रहते हैं कि कब ऐसी चीज़ें कोई होंगी तो हम आएंगे। ये आज का दिन बहुत मेहनत से सजाया जाता है इस तमाम स्टाफ की जानिब से, और ये जो स्टूडेंट्स हैं इनकी खुशी के लिए इनके लिए ये दिन बनाया जाता है कि कोई मौका हो ये परफॉर्म कर सके, इनको स्टेज प्रोवाइड किया जाता है। हम बहुत एंजॉय कर रहे हैं और माशाल्लाह बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं हम। हमारे टीचर्स, हमारा स्टाफ जो भी है हमारे साथ बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव है और हमारे एंजॉय के लिए लोग बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव है। तलबा ने गायकी, अदाकारी और शायरी के जरिए अपनी सलाहियतों का मुजाहरा भी किया। कैमरामैन जाहिद मलिक के साथ आदिया नाज, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल कितना है।